ویڈیو تیل ویل ہے ہاں یہ گدے دے اساں نکتا ایوں ای آدم شماری ڈیوٹی ویو کیا ماں صحیح ہے صحیح ان میں رٹ رہے ہیں بلاک میں رستہ بخبر کھو ہے بارہڑی بن جے کرے ونجا پیو صحیح تو مہربانی کرے سائیں شاہد صاحب سائیں خرم صاحب تاں کے دالا گاڑی ڈینیو ہے اساں بٹڑی تیل بھرایو جی پنجے پیسن جو بیچارے پولیس والے بھی بھرایو ہاں تیل یا پیسہ ہے نو کنے مہربانی کیو کچھ تیل جو الاؤنس دیو کچھ مالکی کیو نہ تے اساں ہی گڈے گاڈا جے کین بیچارا شام جو وری گاڑو بھی کرنو ہے ان جو تیل بھی جی ان جی انجی بیٹری بھی چارج دے جی ٹیبلٹ چارج کرنا ہے مہربانی ادا ویڈیو بند کری